کنی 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 اگر یہاں پہ سمر میں آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت یہ جو کالونی بنی ہے، یہ ڈسپلیس لوگ ہیں ہمارے، آنچار اور ڈال ڈیولیئرس کچھ لوگ تھے، 250 فیملیز جن کو یہاں پہ ریہیبلیٹیٹ کیا گیا ہے ایک اسکیم کے تحت، جواہر لال نہرو اربن رینیول پلان کے تحت، اس میں 2009-10 میں یہاں پہ کچھ اسٹرکچرز بنائے، ایک دو سو بنے ہیں اور 40 سے بھی بنانے ہیں کیونکہ پیسہ اس میں ختم ہوا تھا اس اسکیم میں، اور ان کی ڈیمانڈ ہے اب وہ 60 بھی بنائیں۔ اور دوسرا ایشو ہے یہاں پہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ڈرینیج کا مسئلہ ہے، پرابلم ہے، یہ فیس کر رہے ہیں بیچارے یہاں۔ یہاں پہ خدا نہ خاص کبھی آؤٹ بریک بھی ہو سکتا ہے ایپیڈیمک کا اگر ہم اس کا ایڈریس نہیں کریں گے۔ اسی سلسلے میں ہم نے پورے، یہ ہماری ٹیم آئی ہے اس وقت، انجینئرس اس میں ہیں، ایس ڈی ایم تحصیلدار کنسرن وہ بھی آئے ہیں، اور یہاں کے لوکلز ایشو اور لوگ بھی ہمارے ساتھ ہیں یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور ہم اس کا ازالہ کریں گے انشاءاللہ۔ ہم اس گورنمنٹ کو بھی لکھیں گے، ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈپارٹمنٹ کو، کہ ہمیں کچھ فنڈس مہیا کریں تاکہ ہم ان کے جو پینڈنگ ہے کچھ اسٹرکچرس وہ بھی بنائیں گے جن کی پلنتھ بنائی ہے، اور وہ بھی بنائیں گے، وہ پائے تکمیل تک لائیں گے ہم، اور باقی بھی جو لوگ ہیں اور امینیٹیز ان کی ہے۔ جہاں تک بجلی کا سوال ہے وہ ٹھیک ہے یہاں پہ، پینے کا پانی بھی ٹھیک ہے، لیکن ایک ڈرا بیک ہے، وہ ہے ڈرینیج۔ اس ڈرینیج کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کچھ دنوں میں۔ جہاں تک آپ نے دیکھا یہ اس وقت پانی جمع ہوا ہے یہاں پہ، یہ ریوارڈر کرنے کے لیے ہم پمپس 2-3 لگائیں گے کل سے ہی،